खुदा बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मेरे अजीज़ों, रेवरेंड फादर डॉक्टर स्टीफन सदीक की जानब से आप तमाम दोस्तों को, बेटों को, बेटियों को मसीह यस्सु में सलाम कबूल हो। मेरे अजीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से सुनेंगे कि जो शख्स, चाहे वो बेटा हो या बाप हो, बेटी हो या माँ हो, जो ज़िंदगी भी गुनाह करेगी वही ज़िंदगी, वही जान नुकसान उठाएगी। कोई किसी के गुनाहों के बदले खुद गुनाह नहीं भुगत सकता, या अगर कोई नेक हो तो उसकी नेकियों का दूसरे किसी को फ़ायदा नहीं होगा। आज की पहली तिलावत हम हिजकिय्येल नबी की किताब में से सुनेंगे और दूसरी तिलावत मत्ती की इंजील में से सुनेंगे, जिसमें शागिर्द बच्चों को झिड़कते हैं और यीशु से दूर भगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन यीशु मसीह अपने शागिर्दों से नाराज़ होते हैं और उनको कहते हैं, इन बच्चों को मेरे पास आने दो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसो ही की है। इसका मतलब ये है कि हम बच्चों की तरह बने, अपने आप को गुनाहों से पाक रखें। मेरे अज़ीज़ों, आज की दोनों तलावतों के ज़रिए आज का कलाम सीखने से पहले आए हम अपने खुदावंद खुदा के हजूर अपने गुनाहगार होने का इकरार करें, ताकि वाजिब तौर पर आज की इस इबादत में शामिल हो सकें। इसलिए हम सब मिलकर कहें, तौबा का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं अपने सारे दिल से पशेमान हूँ कि मैंने तेरी बेहद नेकी और बुजुर्गी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। मैं अपने सब गुनाहों से नफ़रत करता हूँ, क्योंकि वो तुझको नाखुश करते हैं। ऐ मेरे खुदा, जो सब प्यार के लायक है, और मैं मजबूती से इरादा करता हूँ कि तेरे पाक फजल की मदद से फिर हरगिज़ तुझे नाराज़ नहीं करूँगा, बल्कि सब गुनाहों की राहों से किनारा करूँगा। आमीन। कादिर मुतलक खुदा हम सब के गुनाहों को मुआफ़ करे और हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। आए खुदावंद रहम कर, ऐ मसीह रहम कर, आए खुदावंद रहम कर। मुबारक हो खुदा बाप, बेटा और रूह कुदस, और मुबारक हो उसकी बादशाहत अब और हमेशा तक। आमीन। हालेलुया। मसीह जी उठा है, बेशक वो जी उठा है। हालेलुया। मुबारक हो खुदावन जो हमारे गुनाहों को मुआफ़ करता है, उसकी रहमत अब तक कायम है। ऐ कादिर मुतलक खुदा, तो हमारे दिलों और ख्वाहिशों को जानता है, तुझसे हमारी कोई चीज़ भी पोशीदा नहीं। अपने रूह कुदस के इल्हाम से हमारे दिलों की नजासत को दूर कर, ताकि हम अपने दिल की गहराइयों के साथ तुझे प्यार करके इस काबिल हो सके कि तेरे मुकद्दस नाम को हमेशा जलाल देते रहे। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। हमारे खुदावंद यीशु ने यह भी फरमाया, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, और तू खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और सारी अकल और अपनी सारी ताकत से प्यार कर। यह सबसे पहला और अजीम हुक्म है। और दूसरा ये कि तू अपने पड़ोसी को अपनी मानद प्यार कर। इन दोनों हुक्मों पर शरीयत और सहाफ़ अंबिया का मदार है। आए मेरे अजीज़ों, खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से आज की पहली तिलावत सुनते हैं। हिजकिय्येल नबी की किताब, उसका 18 बाब और उसकी पहली आयत से 10वीं आयत, और फिर 13वीं आयत, और उसके बाद 30वीं से 32वीं आयत तक हम खुदा का कलाम सुनते हैं। और मैंने खुदावंद का कलमा पाया। उसने कहा कि तुम इसराइल के मुल्क के हक में ये मिसल क्यों कहते हो कि बाप दादा ने कच्चे अंगूर खाए और औलाद के दांत
इकट्ठे हो गए। मेरी ज़िंदगी की कसम माल के खुदावंद का फरमान है, तुम फिर इसराइल में ये मिसल ना कहोगे, देख सब जाने मेरी है। जैसी बाप की वैसी ही बेटे की जान भी मेरी है। जो जान गुनाह करती है वही मरेगी। और अगर कोई आदमी सादक हो और अदल और सदाकत का काम करे और गोश्त खून समेत ना खाए और इसराइल के घराने के बुतों की तरफ नज़र ना उठाए और अपने हमसाई की बीवी को नापाक ना करे और हाइज औरत के नज़दीक ना जाए और किसी पर जुल्म ना करे और रहन वापस कर दे और कोई चीज़ जबर से ना छीने और भूखों को अपनी रोटी खिलाए और नंगों को कपड़ा पहनाए और सूद पर कर्ज ना दे और नाहक नफ़ा ना ले और बदकरदारी से दस्तबरदार रहे और लोगों के दरमियान सच्चा इंसाफ करे और मेरे कवानीन पर चले और मेरी क़ज़ाओं को हिफ़्ज़ करके अमल में लाए, तो वो यकीनन सादक है और ज़िंदा रहेगा। यूँ माल के खुदावंद का फरमान है। पर अगर उसके यहाँ एक बेटा पैदा हो जो राहज़न और खून रेज़ हो और उन बदियों में से कोई बदी करे और सूद पर कर्ज दे और नाहक नफ़ा ले, तो क्या वो ज़िंदा रहेगा? वो हरगिज़ ज़िंदा नहीं रहेगा। उसने ये तमाम मकरूह काम किए हैं, तो वो बिल ज़रूर मरेगा और उसका खून उसी पर होगा। बस इसराइल के घराने में तुम में से हर एक की उसकी राहों के मुताबिक अदालत करूँगा, माल के खुदावंद का फरमान है। ताइब हो जाओ और अपने तमाम गुनाहों से बाज आकर रजू कर लो। ऐसा ना हो कि बदकरदारी तुम्हारी हलाकत का बायस हो। उन तमाम गुनाहों को जिन्हें करके तुम गुनहगार ठहरे हो अपने पास से दूर कर दो और अपने लिए नया दिल और नई रूह पैदा करो। ऐ इस्राएल के घराने, तुम किस वास्ते मरोगे? क्योंकि जो मरता है उसकी मौत में मेरी खुशी नहीं। बस माल के खुदावंद का फरमान है, तौबा करो और ज़िंदा रहो। खुदा का कलाम पढ़ा सुना जना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस मत्ती रसूल के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 19 बाब 13वीं आयत से 15वीं आयत तक हम सुनेंगे। तब बच्चे उसके पास लाए गए ताकि वो उन पर हाथ रखे और दुआ करे, लेकिन शागिर्दों ने उन्हें झिड़का। मगर यीशु ने उनसे कहा कि बच्चों को रहने दो और उन्हें मेरे पास आने से मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों ही की है। और वो उन पर हाथ रखकर वहाँ से रवाना हुआ। यहाँ तक आज की अंजील मुकद्दस के वसीले से हम सब की खताएं मुआफ़ की जाए। मेरे अज़ीज़ो, आज हमने अंजील मुकद्दस में से तलावत और हिजकिय्येल नबी की किताब में से पहली तलावत सुनी है। यहूदा के लोगों में एक मसाल कही जाती थी जिससे वो अपने गुनाहों के लिए अपने बाप दादा को इल्ज़ाम देते थे। बाप दादा ने कच्चे अंगूर खाए और औलाद के दांत खट्टे हुए। खुदा इस ज़रबुल मिसल की तरदीद करता है और कहता है कि हर फर्द अपने गुनाहों का ज़िम्मेदार है। फिर वो अपने अदल व इंसाफ के असूलों की कई मिसालें देता है। नंबर 1, जो इंसान गुनाह से किनारा कशी करता और रास्तबाजी की ज़िंदगी बसर करता
ہے وہ یقیناً زندہ رہے گا۔ اور نمبر 2، اگر کسی راست باز آدمی کا بیٹا شریر اور گناہ گار ہو تو وہ یقیناً مرے گا۔ میرے عزیزو، اسیری کے زمانے میں اور خداوند یسوع مسیح کے زمانے میں بھی یہودی فخر کرتے تھے کہ ابراہیم ہمارا باپ ہے۔ خدا توجہ دلاتا ہے کہ اگر تمہاری اپنی زندگی میں شرارت یعنی گناہ ہے تو کچھ فائدہ نہیں کہ تمہارا باپ راست باز تھا۔ ہم بھی دوسروں کی روحانیت پر انحصار رکھنے کا رجحان رکھتے ہیں۔ ہم اکثر یہی بات کرتے ہیں کہ فلاں بندہ بڑا ایماندار ہے، فلاں بڑا نمازی پرہیزی ہے، فلاں روزے رکھتا ہے، فلاں یہ نیکیاں کرتا ہے، خیرات دیتا ہے، سارا کچھ کرتا ہے، لیکن ہم کیوں نہیں کرتے؟ اگر وہ نیکیاں کرتا ہے تو خدا اس کو برکت دے گا کیونکہ وہ راست باز ہے۔ اگر ہم گناہ گار ہیں اور ہم گناہ کرتے ہیں تو ہم مریں گے۔ اس لیے ہمیں دوسروں کی مثالوں کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں بھی ان مثالوں کو اپنانا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے باپ دادا کی پاکیزہ اور دیندارانہ اور ہمارے لیڈروں کی خدا پرستی ہماری اپنی زندگیوں میں حقیقت بن جائے۔ اگر کسی ناراض اور شریر آدمی کا بیٹا راست باز ہو تو وہ یقیناً زندہ رہے گا، لیکن وہ ناراض باپ اپنی بدکرداری کے باعث مرے گا۔ اور نمبر 4، اگر کوئی شریر آدمی توبہ کرے اور اپنے تمام گناہوں سے باز آئے تو وہ یقیناً زندہ رہے گا۔ اور نمبر 5 پہ خدا بتاتا ہے کہ اگر کوئی صادق اپنی صداقت سے باز آئے اور گناہ کرے تو وہ مرے گا۔ آیت 20 اور آیت خروج کی کتاب 20 باب 5 میں کوئی تضاد نہیں۔ جیسا کہ خروج میں سکھایا گیا، یہ سچ ہے کہ اولاد عموماً اپنے والدین کے برے کاموں کے انجام اور نتائج میں شریک ہوتی ہے، اور جیسا کہ یہاں سکھایا گیا یہ بھی سچ ہے کہ ہر شخص انفرادی طور پر اپنے اعمال کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ آپ 20 آیت میں سزا دنیاوی اور عارضی ہے، ابدی نہیں۔ آیت 5 سے 24 میں مذکور اصولوں کا تعلق ابدی زندگی سے نہیں، ورنہ ہم یہ نتیجہ اخذ کرنے پر مجبور ہوتے کہ نجات اعمال سے ہے اور کہ راست باز فی الواقعہ ہلاک ہو جائیں گے۔ نئے عہد نامے میں ہمارے خداوند نے ان دونوں قائد کی واضح تردید کی ہے۔ ملاحظہ فرمائیں افسیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا 2 باب اور 8ویں نامی آیت، یوحنا 10 باب 28 ہے۔ لوگ خدا پر بے انصافی کا الزام لگاتے رہے، لیکن وہ ثابت کرتا ہے کہ کوئی بے انصافی نہ تھی، کیونکہ اگر شریر گناہوں سے باز آئے تو نجات پا سکتا ہے اور زندہ رہے گا، اور خداوند چاہتا ہے کہ وہ یہی کرے۔ خدا معاف کرتا ہے اور گناہوں کو بھلا دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی یادداشت کمزور ہے، بلکہ یہ کہ مسیح کے کفارے کے کام سے خدا کے عدل کا حصول پورا ہوتا ہے۔ آج کی انجیل مقدس جو ہم نے 19 باب کی، متی کی انجیل 19 باب اور اس کی 13ویں سے 15ویں آیت سنی، یہ بات بہت دلچسپ ہے کہ طلاق پر گفتگو کرنے کے فوراً بعد بچوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہاں میاں بیوی کی علیحدگی سے بچوں ہی کو اکثر سب سے زیادہ نقصان پہنچتا ہے۔ والدین اپنے چھوٹے بچوں کو مسیح کے پاس لائے
تاکہ ان کو برکت دے۔ شاگردوں نے اس کو اپنے استاد کی خدمت میں رکاوٹ تصور کیا اور والدین کو جھڑکا، لیکن یسوع نے شاگردوں کو ٹوکنے کے لیے وہ الفاظ کہے جن سے وہ ہر زمانے کے بچوں کا محبوب بن گیا کہ بچوں کو میرے پاس آنے دو اور انہیں منع نہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ ان الفاظ سے کئی اہم سبق حاصل ہوتے ہیں۔ اول، خدا کے خادم پر آشکارا ہو جانا چاہیے کہ بچوں تک پہنچنا بھی بہت اہم ہے، کیونکہ ان کے ذہن بات کو بہت جلدی قبول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ چنانچہ ان کو بھی خدا کا کلام سنانا اور سمجھانا از حد ضروری ہے۔ دوم، جو بچے خدا میں یسوع پر ایمان لانا چاہتے ہوں ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، روکنا نہیں چاہیے۔ کوئی نہیں کہ تو ابھی بہت چھوٹا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی اہم ہے کہ بچوں کو وقت سے پہلے اقرار کرنے پر مجبور بھی نہ کیا جائے۔ بچے جذباتی باتوں کا اثر بہت جلد قبول کر لیتے ہیں، اس لیے انہیں بشارت کے دباؤ والے طریقوں سے بچانا چاہیے۔ نجات پانے کے لیے بچوں کا بالغ ہونا ضروری نہیں، البتہ بالغوں کو بچہ بننا ضروری ہے۔ میرے عزیزو، آج کی دونوں تلاوتوں کا لب لباب کچھ اس طرح ہے: میں تمہارے اعمال کے مطابق تمہاری عدالت کروں گا۔ خدا اپنے بندے حزقیل نبی کے ذریعے اپنی قوم کو ہر ایک بدی سے دور رہنے کی ہدایت کرتا ہے، جو انسان کی موت کا سبب بنتی ہے، کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ ہم نئی زندگی کا آغاز کر کے اور اپنے گناہوں سے باز آ کر ہمیشہ کی زندگی کے لائق ٹھہریں۔ خدا ہر دور میں خواہش مند رہا ہے کہ انسان جو ان کو اس کی مانند کامل اور رحیم بنا دیتی ہے، انسان اس کامل زندگی کا حصہ بن جائے جو ان کو ان کی مانند کامل اور رحیم بنا دیتی ہے۔ کیا یہ بلاوا ہماری زندگی کو ایک نئی تحریک دیتا ہے؟ انجیل مقدس میں یسوع ان سب کو قبول کرتا ہے جو چھوٹے بچوں کی مانند دل کی پاکیزگی کے ساتھ یسوع کے پاس آتے ہیں تاکہ اس سے فضل اور برکت حاصل کریں۔ ان تلاوتوں کے پیش نظر خدا انسانوں کو یہ یقین دلاتا ہے کہ وہ اپنی گناہ آلودہ زندگی کو چھوڑ کر حلیم اور فروتن بنے اور اس کی قربت اور نزدیکی حاصل کریں۔ انجیل مقدس پر دھیان کرتے ہوئے ہمیں بچوں کی مانند ہونے کے تحفے کو خدا کی طرف سے ایسا فضل جاننا چاہیے جس کی تعریف کی جائے، کیونکہ خداوند یسوع کہتا ہے کہ آسمان کی بادشاہی ایسوں ہی کی ہے۔ آئیں ہم تمام انسانوں کو محبت اور احترام دیں کہ وہ خدا کے بچے ہیں۔ خدا کا کلام جو آج ہم نے سنا ہے اور اس کی تفسیر پر غور و خوض کیا ہے، خدا اپنے پاک روح القدس کی طاقت کے ذریعے ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آئیں میرے عزیزو، ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ قدوس خدا بحر و بار کے خالق اور مالک، تیرا شکر کرتے ہیں اس وقت کے لیے جو تو نے ہماری زندگیوں میں بخش دیا کہ ہم مل بیٹھ کر تیرے اس کلام پر غور و خوض کر سکیں اور تیرے کلام کو پڑھ کر دوسروں کو سنا سکیں۔ اور خدا اب تیرے آگے منت کرتا ہوں، ہم سب کو اپنے پاک روح القدس کا مسا دے دے تاکہ اس کلام کو جو ہم نے پڑھا اور سنا ہے اور اس پر غور و خوض کیا ہے، اس کو اپنے دماغوں میں بٹھائیں، ذہنوں میں رکھیں اور اس کلام کے مطابق اپنی زندگیاں گزاریں تاکہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں۔ اے خدا تیرے حضور دعا کرتا ہوں
ان تمام لوگوں کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہوا ہے، خدا ان کی بیماری کا بستر دور کر ان کو صحت یابی عطا فرما، تاکہ وہ صحت یاب ہو کر تیرے نام کو عزت اور جلال دیں اور تیری خدا گواہی اور تیری بشارت دوسروں تک پہنچا سکے۔ اے خدا میری بیماری کو بھی دور کر، جو مجھے کھانسی کا پرابلم ان دنوں میں ہے، اور اچھے طریقے سے تیرے کلام کو پیش نہیں کر سکتا۔ خدا میرے گلے کا زما لے، مجھے اپنے پاک روح القدس سے بھر دے، تاکہ تیرے کلام کی سچائیوں کو، تیرے کلام کے سچے موتیوں کو بہتر سے بہتر طریقے سے بیان کر سکوں۔ اے خدا تمام لوگوں کے لیے بھی تیری برکت چاہتا ہوں جو اس کلام کو سن رہے ہیں۔ خدا ان کے گھروں میں برکت ڈال، ان کے کھانے پینے پر برکت ڈال، ان کی روزی رزق میں اضافہ فرما، اور جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزگار فراہم کر۔ ان سب کے گھروں کے چوگرد اپنے پاک فرشتوں کا پہرا لگا دے، تاکہ کوئی بھی شیطانی قوت ان سب کے گھروں پر حملہ آور نہ ہو، اور یہ خدا تیرے کلام کے مطابق زندگی گزاریں، کیونکہ یہ تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے خریدے ہوئے برگزیدہ لوگ ہیں۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے ہی پاک اور پوتر نام کے وسیلے سے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مان جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں، تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہو، آمین۔ سلام مریم، اور فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گنہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹا روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب ہمیشہ آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ انجیل آج کی عبادت ہو چکی، سلامتی میں رہیں، اور خداوند کی خوشخبری دوسروں تک پہنچائیں، آمین۔ خدا باپ، بیٹے روح القدس کے نام سے، آمین۔